جی ہالینڈ کی جانب سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کے خلاف قبولہ شہر میں بھی احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ مظاہرین نے ہاتھوں میں پلے کارڈ، بینر اور فلیکسیں اٹھا رکھی تھیں، جس پر ہالینڈ کے خلاف نعرے درج تھے۔ ریلی میں تمام مذہبی جماعتوں، سول سوسائٹی اور انجمن تاجران سمیت شہریوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ احتجاجی مظاہرین سے خطاب کرتے ہوئے علماء کرام نے کہا، ہم مسلمان اپنے پیارے حبیب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کسی صورت برداشت نہیں کریں گے۔ جی، کیمرہ مین مدثر حسین کے ساتھ صفدر حسین کھوکر، ساتلوی نیوز، آرہ والا۔